الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد بزرگان محترم اور قابل احترام مائیں اور بہنیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی انوار کی اور برکات کی بارش کا یہ مہینہ ماہ رمضان اپنی تیزی کے ساتھ گزر رہا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اس میں رحمتوں کی اور انوار کی بوچھار ہے، لیکن جو آدمی اس سے منتفع ہونا چاہے، فائدہ اٹھانا چاہے اس کے لیے ہے، لیکن جو غفلت کی زندگی گزارنے والے ہیں ان کے لیے اس کی حیثیت ایسی ہی ہے جیسے گرمی کا موسم ہو، یہ آدمی کمرے میں بیٹھا ہوا ہو اور کھڑکی بند کر رکھی ہے، تھوڑی دیر کے بعد بادل امڑ آئے، ٹھنڈی ہوائیں چلنے لگی، جو لوگ باہر ہیں وہ اس ہوا سے لطف اندوز ہو رہے ہیں اور بارش سے خوش ہو رہے ہیں، تھوڑی دیر کے بعد وہ بادل چلا گیا اور فضا بدل گئی۔ یہ آدمی جو کمرے میں بیٹھا ہوا ہے اس کو کچھ پتہ نہیں کہ باہر کیا ہوا کیا نہیں۔ ٹھیک اسی طرح جو اپنی غفلت میں پڑے ہوئے ہیں ان کے لیے رمضان المبارک کی حیثیت ایسی ہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی اپنی رحمت سے جن لوگوں کو مالا مال کرنا چاہتے ہیں ہمارا شمار بھی ان میں کر دے، اور اللہ تبارک و تعالی ایسی لیاقت اور ایسی صلاحیت اور ایسی استعداد ہم میں پیدا فرما دے، آمین۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس ماہ رمضان کی ہر رات میں غفلت شعاروں کو بیدار کرنے کے لیے فرشتہ مقرر کر رکھا ہے۔ ویسے جامع ترمذی وغیرہ کی روایت میں آیا کہ وَيُنَادِي مُنَادٍ يَا بَاغِيَ الْخَيْرِ أَقْبِلْ وَيَا بَاغِيَ الشَّرِّ أَقْصِرْ وَلِلَّهِ أُتَقَاءُ مِنَ النَّارِ وَذَلِكَ كُلَّ لَيْلَةٍ۔ علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ کا خیال یہ کہ اس حدیث پاک میں جو فرمایا گیا کہ منادی ندا دیتا ہے، اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے اعلان کرنے والا اعلان کرتا ہے کہ اے خیر کے طالب آگے آ، آگے بڑھ، اور یہ شر کے طالب رک جا۔ وللہ اتقاء من النار، اور اللہ ہی کے لیے اتقا ہیں نار سے، یعنی نار سے اللہ تبارک و تعالیٰ کئی ایک لوگوں کو آزاد کرتے ہیں۔ عجیب و غریب بات یہ ہے کہ یہاں جو مضمون چل رہا تھا بیچ میں یہ مضمون داخل ہو گیا وللہ اتقاء من النار، لیکن مربوط ہے، اس کا جوڑ ہے، اس کا تعلق ہے، اور وہ اس طریقے پر کہ رب تبارک و تعالیٰ کا یہ منادی یہ کہہ رہا ہے کہ وللہ اتقاء من النار، تو اے طالب شر تو اپنے آپ کو معاصی سے، گناہوں سے اور شر سے روک دے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کئی ایک کو جہنم کی آگ سے آزاد کرتے ہیں، جہنم سے اور دوزخ سے خلاصی نصیب فرماتے ہیں، ہو سکتا ہے تیرا شمار بھی اسی میں ہو جائے۔ وَذَلِكَ كُلَّ لَيْلَةٍ، وَذَلِكَ كُلُّ لَيْلَةٍ، ہر رات میں یہ ندا، ہر رات میں یہ آواز۔ لیکن علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں نہیں، وَذَلِكَ كُلُّ لَيْلَةٍ کا تعلق وَلِلَّهِ اتقاء من النار سے ہے، یہ ندا سے نہیں ہے، منادی کے اعلان سے نہیں ہے۔ لیکن امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ نے روایت نقل کی ہے، اس میں وَيُنَادِي مُنَادٍ كُلَّ لَيْلَةٍ يَا بَاغِيَ الْخَيْرِ ہلم ویا باغی الشر امسک،
یہ روایت صاف صاف بتلا رہی ہے کہ ندا بھی ہر رات ہوتی ہے, اور اسی طریقے کی روایت امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے نقل فرمائی ہے. لہذا یہ ندا ہر غفلت شعار کے لیے ہر رات میں لگائی جاتی ہے. اب رہا یہ کہ ہم وہ ندا تو سن ہی رہے ہیں, فائدہ کیا ہے؟ بہت ساری چیزیں ہیں, بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جن کو ہم دیکھتے نہیں, جن کو ہم سنتے نہیں, لیکن جو دیکھنے والے ہوتے ہیں وہ دیکھتے ہیں, جو سننے والے ہوتے ہیں وہ سنتے ہیں. علی عیاشی رحمت اللہ علیہ عجیب و غریب بزرگ گزرے ہیں, ان کے ذکر کا حال یہ تھا کہ جس وقت وہ زبان سے ذکر کرتے تھے ان کا دل وہ بھی بولتا تھا. اگر کوئی آدمی باہر سے سنتا تو یہ خیال کرتا کہ دو آدمی ذکر کر رہے ہیں. چنانچہ شعراوی فرماتے ہیں کہ میری جو پہلی ملاقات ہوئی, اس پہلی ملاقات کے موقع پر میں گیا, دور سے میں یہی سمجھ رہا تھا کہ دو آدمی بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن جب اندر گیا قریب آیا, رات کا وقت تھا ذکر کر رہے تھے, جب قریب آیا تو میں نے دیکھا کہ نہیں, یہی ذکر کر رہے ہیں. ابلیس نظر آتا تھا انہیں, ابلیس نظر آتا تھا اور وہ ابلیس کی خبر بھی لیتے تھے, مارتے تھے ابلیس کو. تو اس موقع پر ابلیس کیا کہتا تھا؟ ابلیس یہ کہتا تھا, لست اخاف من العصا, یہ جو تمہاری لاٹھی ہے اس لاٹھی سے میں نہیں ڈرتا, میں نہیں ڈرتا, ایسی لاٹیاں تو کئی ایک کھا چکا ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ میں یہ لاٹھی سے نہیں ڈرتا, انما اخاف من النور الذي في القلب, تمہارے قلب میں جو نور ہے اس نور سے میں خائف ہوں, اس نور سے میں ڈر رہا ہوں. بہرحال ابلیس نظر آتا تھا, تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو دیکھنے والے ہیں ان کو ایسی کئی ایک چیزیں نظر آتی ہیں, اور جو سننے والے ہیں ان کو کئی ایک چیزیں مسموع ہوتی ہے, ان کے کان سنتے ہیں. دوسری بات, دوسرا جواب یہ ہے جو علامہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ نے دیا. علامہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ہم نہیں سن رہے ہیں لیکن مخبر صادق صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہمیں خبر دے رہے ہیں. اب انکار کی کیا وجہ؟ بہت سی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ کسی نے خبر دی اور ہمیں یہ خیال ہے کہ یہ بولنے والا اور یہ کہنے والا اور یہ خبر دینے والا سچا ہے, ہم اس کی بات کا اعتبار کر لیتے ہیں, اگرچہ براہ راست وہ خبر وہ بات ہم نے نہیں سنی. اور یہاں اللہ عز و جل ہی کی طرف سے نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرما رہے ہیں, گفتے او گفتے اللہ بود گرچہ از حلقوم عبداللہ بود, کہ ان کی کہی ہوئی بات وہ اللہ کی کہی ہوئی بات ہے اگرچہ اللہ کے بندے کے حلق سے اور منہ سے نکلی ہے, یعنی نبی اکرم صلی اللہ تعالی وسلم کی زبان فیض ترجمان سے نکلی ہے, لیکن یہ بات رب تبارک و تعالی ہی کی ہے. اور رب تبارک و تعالیٰ کی بات, ومن اصدق من اللہ قیلا ومن اصدق من اللہ حدیثا, اللہ تبارک و تعالیٰ سے بڑھ کر کس کی بات سچی؟ تو بہرحال نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے خبر دی ہے, اس لیے ہمیں تسلیم کرنا ہے اور ہمیں ماننا ہے. تیسری بات یہ ہے کہ اس ندا کا فائدہ یا اس خبر دینے کا فائدہ یہ ہے, حکمت اس میں یہ ہے کہ انسان یہ سوچے گا کہ اس عالم کے علاوہ بھی کوئی عالم ہے, اس عالم کے علاوہ بھی کوئی عالم ہے اور اس عالم کی چیزوں کا ادراک ہم سے نہیں ہو پاتا, تو یہ بھی ایک فائدہ ہے. چوتھا نمبر یہ ہے کہ جو قلب ہے وہ ادراک کرتا ہے, قلب وہ سمجھتا ہے, اور اسی لیے رمضان سے پہلے کئی ایک بندے وہ ہوتے ہیں جن کی زندگی الگ, رمضان آتا ہے تو اس موقع پر وہ اپنے اندر تبدیلی محسوس کرتے ہیں, وہ یہ خیال کرتے ہیں کہ نہیں یہ فلاں فلاں کام چھوڑ دینے چاہیے کم از کم رمضان میں, تو کم از کم رمضان میں وہ چھوڑ دیتا ہے. تو یہ اسی ندا کا اثر ہے جس کو قلب نے سنا ہے, دل نے سنا ہے. لیکن یہ مانا یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ کوئی آدمی توبہ کرے اور اس انداز سے توبہ کرے کہ چلو
ٹی وی نہیں دیکھیں گے, فلاں چیز نہیں, فلاں چیز نہیں, فلاں چیز نہیں. جب رمضان ختم ہوگا تو اس کے بعد پوری کسر نکال دیں گے, تو پھر یہ توبہ نہیں ہے. اور اس کا حال تو عجیب و غریب, جس کو کسی اور موقع پر مثال کے ذریعے میں سمجھاؤں گا, مجھے اپنے مضمون کو آگے بڑھانا ہے. تو رب تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہر رات ندا ہوتی ہے غفل شعاروں کو بیدار کرنے کے لیے, اور ان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ اپنے دامن مراد کو بھرنے کے لیے بہترین و زرین موقع ہے تمہارے پاس, طاعات کے ذریعہ, عبادات کے ذریعہ. نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. لیلۃ القدر کے متعلق بھی وہی بات آئی. نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جس نے رمضان مبارک کا روزہ رکھا ایمان کے ساتھ اور احتساب کے ساتھ, ایمان تو ضروری ہے ہی, احتساب کے ساتھ. احتساب کا معنی اور مطلب کیا, بعضوں نے کہا کہ وہی معنی ہے جو ایمان کا معنی ہے, دوسرا قول یہ ہے کہ نہیں, یہاں جو احتساب آیا ہے وہ اخلاص نیت کے لیے آیا ہے کہ اخلاص کے بغیر کوئی عمل قابل قبول نہیں. ابو سلیمان دارانی رحمۃ اللہ علیہ بڑے اولیاء میں سے اور بڑے محدثین میں سے گزرے ہیں. ایک مرتبہ ان کے ایک شاگرد نے کہا کہ مجھے رشک ہوتا ہے بنو اسرائیل پر, کہ بنو اسرائیل کی عمریں لمبی لمبی اور اس کی وجہ سے وہ اس قدر ریاضت اور مجاہدے کرتے تھے کہ صرف ہڈی کا ڈھانچہ رہ جاتے تھے, یعنی ہڈی ہے اور ہڈی کے وہ صرف چمڑا, گوشت ہے ہی نہیں. تو حضرت ابو سلیمان دارانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کی ضرورت نہیں ہے کہ آدمی کا ڈھانچہ رہ جائے, ہڈیاں رہ جائے اور ہڈیوں کے اوپر چمڑا رہ جائے اور گوشت بالکل نہ رہے. رب تبارک و تعالیٰ یہ چاہتے ہی نہیں. رب تبارک و تعالیٰ صدق نیت کو چاہتے ہیں, اخلاص نیت کو چاہتے ہیں. اگر 10 دن میں آدمی کو صدق نیت حاصل ہو گیا اور اس دولت سے وہ مالا مال ہو گیا تو سمجھو کہ بنو اسرائیل کے کسی آدمی کی, کسی عابد اور کسی زاہد کی کئی 100 سالہ عبادتوں کے اوپر یہ بھاری ہو جائے گا. تو بہرحال اخلاص نیت. اور علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اخلاص نیت تو ویسے ایسی ایک چیز ہے کہ جس میں کوئی نہایت ہے ہی نہیں, اور اسی کی بنیاد پر رب تبارک و تعالیٰ کی یہاں اجر و ثواب ہے. ہم یہ خیال کرتے ہیں کہ اخلاص کا کوئی خاص معیار ہے, لیکن ایسا نہیں ہے. جس طرح ایمان ہے کہ ایمان میں اضافہ ہوتا ہی رہتا ہے, ویسے ہی اخلاص کا حال ہے. اسی لیے قرآن مجید نے ایک موقع پر ارشاد فرمایا ان لوگوں کی مثال دیتے ہوئے جو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں, کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ واللہ یضاعف لمن یشاء واللہ واسع علیم. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والوں کی مثال ایسے ہے جیسے ایک دانہ ہو اور اس دانے نے 7 بالیاں اگائی. عجیب و غریب بات یہاں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ یہاں فرما رہے 7 سنابل, 7 بالیاں. اور حضرت یوسف علیہ السلام کے قصے میں بادشاہ جو خواب دیکھ رہا ہے, اس بادشاہ کے خواب میں جہاں گایوں کا ذکر ہے تو وہیں یہ بالیوں کا ذکر بھی آیا ہے, لیکن وہاں 7 سنبلات آیا ہے. حالانکہ ایک ہی معنی کو, ایک ہی مفہوم کو ادا کرنا ہے, لیکن اس کے لیے لفظ الگ الگ آ رہے ہیں. عربی کی اپنی نزاکت. وہاں سنبلات آیا ہے اس لیے کہ سنبلات یہ جمع قلت کا وزن ہے, جمع مؤنث ہے, جمع قلت کا وزن ہے, وہاں تحدید ہی مناسب ہے. اور یہاں رب تبارک و تعالیٰ کی عطا کا حال بیان کیا جا رہا ہے, تو اس کے لیے اگرچہ 7 کا ذکر آیا تھا لیکن 7 سنابل جمع کثرت کا صیغہ استعمال کیا گیا تاکہ عطا کی وسعت پر دلالت کرے. بہرحال رب تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ 7 بالیاں اور ہر بالی میں 100 دانے, اس اعتبار سے 700 ہو گیا. 700 کیسے ہو گیا؟ کہ واللہ یضاعف لمن یشاء,
اللہ تبارک و تعالیٰ جس کے لیے چاہتے ہیں مضاف کرتے ہیں, ڈبل ٹرپل, اور پھر اس کے بعد جو بھی بنتا ہو آگے وہ. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ وسعت والے, وہاں تنگی نہیں. واللہ واسعون. عجیب و غریب قرآن مجید کا ربط ہوتا ہے, قرآن مجید کے آیات کا اور ایک لفظ کا دوسرے لفظ کے ساتھ جوڑ ہوتا ہے. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ زیادہ دیتے ہیں اس لیے کہ اللہ کی یہاں تنگی نہیں. واللہ یضاعف لمن یشاء, اس لیے کہ واللہ واسع, اللہ وسعت والے ہیں. لیکن ساتھ ساتھ رب تبارک و تعالیٰ نے فوراً تنبیہ فرما دی کہ دیکھو وسعت والے ہیں رب تبارک و تعالیٰ, زیادہ عطا کرنے والے ہیں, زیادہ دینے والے ہیں. لیکن یہ معنی اور یہ مطلب نہیں کہ صرف تم تعداد کو, نمبر کو لے کر آ جاؤ. نہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی کیفیت اور کوالٹی چاہیے, اخلاص چاہیے. اور اللہ جانتے ہیں, علیم, اللہ جانتے ہیں کس میں اخلاص ہے, کس میں اخلاص نہیں ہے, اور کس میں اخلاص ہے تو کتنا اخلاص ہے. بہرحال میں یہ عرض کر رہا تھا کہ احتساب کا معنی اور مطلب یہ کہ اخلاص کے ساتھ, یہ نہیں کہ ہیلتھ اچھی رہتی ہے. اس لیے کہ اطباء یہ کہتے ہیں, اور اطباء نے مانا ہے, اطباء نے جو فوائد ذکر کیے ہیں مستقل اس پر کتابیں لکھی گئی ہیں عربی میں, اور اس میں روزوں کے فوائد مسلمان نے جتنے ذکر نہیں کیے اتنے انہوں نے ذکر کیے ہیں, غیروں نے ذکر کیے ہیں, اور باقاعدہ اس کا موسوعہ ہے اور انسائیکلوپیڈیا ہے. اس انسائیکلوپیڈیا میں روزے کے فوائد لمبے چوڑے ذکر کیے ہیں. تو اگر مان لو کہ کوئی اقتصادی اور فائنینشیل حالت کے اعتبار سے روزہ رکھ رہا ہے, یا کوئی روزہ رکھ رہا ہے تو وہ صحت کے لیے طبی اعتبار سے, تاکہ وہ صحت اچھی رہے, تو رب تبارک و تعالیٰ کی یہاں ایسا روزہ مقبول نہیں, ایسا روزہ معتبر نہیں ہے. اسی لیے یہاں احتساب کی قید لگی ہوئی ہے کہ ثواب کی امید رکھتے ہوئے اخلاص کے ساتھ, اخلاص کے ساتھ رکھے. یہ جو اغراض ہیں یہ اغراض اللہ کے لیے نہیں, اللہ خود فرماتے ہیں الصیام لی, روزہ میرے لیے ہے. جب افطار کی دعا پڑھتے ہیں نہیں, افطار کرنے کے بعد, ورنہ اس میں بھی جھگڑا ہو گیا تھا چند سالوں پہلے کہ یہ دعا کب پڑھنے کی ہے. عجیب وہ غریب بات, وہاں روایت کے الفاظ خود بتلا رہے ہیں اور حضرات شورا خود شرح کر رہے ہیں اور بتلا رہے ہیں کہ افطار کر لو, یعنی پہلے جو کھانا ہے روزہ افطار کرنا اس موقع پہ تو بسم اللہ, اور جب روزہ افطار کر چکو, لیکن روزہ افطار کرنے کے بعد کوئی دعا پڑھتا ہی نہیں ہے, وہ پہلے ہی دعا پڑھ لیتے ہیں. تو پہلے نہیں, روزہ افطار کرنے کے بعد پڑھنا ہے. تو اللہم لک صمت, اللہم لک صمت. اللہ تبارک و تعالیٰ نے عجیب و غریب انداز میں آپ علیہ الصلوۃ والتسلیم کی زبانی اس دعا کا القاء کر کے اور الفاظ کو ویسے آگے پیچھے لا کر اشارہ کیا کہ روزہ رکھنا ہے تو اللہ ہی کے لیے رکھنا ہے. اللہم صمت لک, نہیں اللہم لک صمت, یا اللہ تیرے لیے ہی روزہ رکھا ہے. والا رسمی کا افطر تو يذهب الظما وبتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله. وہاں بھی دیکھیے یہ افطار کے بعد ہی کی دعا ہے. تو ذهب الظما, پیاس چلی گئی, وبتلت العروق, اور رگے تر ہو گئی, اور وثبت الاجر ان شاء الله. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں بھی آپ علیہ الصلوۃ والتسلیم کے ذریعے عجیب و غریب سبق دیا ہے کہ یہ ناز کرنے بیٹھ جائیں گے کہ ہم نے اتنے گھنٹوں کا روزہ رکھا یا گرمی کے زمانے کا روزہ رکھا ہے, کہ نہیں وثبت الاجر ان شاء اللہ, اجر ثابت ہو گیا اگر اللہ نے چاہا, تاکہ ناز ہی پیدا نہ ہو. بہرحال میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اخلاص کی طرف اشارہ کر رہی ہے یہ دعائیں بھی, ان دعاؤں میں سے جو پہلی دعا اللہم لک صمت. تو یہ چیز یہ ضروری ہے کہ اخلاص کے ساتھ روزہ رکھا جائے, باقی جو اغراض یا باقی جو فوائد اور فوائد خود بخود حاصل ہو جائیں گے. اور اللہ کا فضل و کرم ہے کہ دنیا میں روزہ رکھنے والے صرف مسلمان نہیں, دوسرے بھی ہیں روزہ رکھنے والے ہیں, اپنے اپنے انداز سے رکھتے ہیں, اپنے اپنے اعتبار سے رکھتے ہیں. لیکن اگر ہم فیصدی نکالیں اور پرسنٹیج کے اعتبار سے دیکھیں, تو ایک طرف وہ لوگ جو اپنی دنیاوی اغراض کے لیے, طبی اغراض ہوں یا دوسرے, تو اس کے لیے جو روزہ رکھنے والے ہیں ان کا پرسنٹیج انتہائی کم, اور جو اللہ کے لیے روزہ رکھنے والے ہیں, جو اللہ کے موحد اور اللہ کے مومن بندے ہیں, ان کا اگر پرسنٹیج دیکھا جائے تو بڑھ جائے گا. اور حقیقت یہ ہے کہ جو طبی اعتبار سے یا دوسرے فوائد کے لیے روزہ رکھ رہے تھے, اگر سردی کا روزہ آیا ہے تو بھی ان کا پرسنٹیج بڑھے گا نہیں. اور یہاں گرمی کا موسم آیا ہے, مومن ہے, یہ کیا کرے گا, اس کا پرسنٹیج جو ہے وہ اتنا کا اتنا ہی ہے.
چاہے سردی ہو چاہے گرمی ہو. اس کا مطلب یہ کہ عام مطلب روزہ رکھنے والا وہ اللہ ہی کے لیے روزہ رکھتا ہے. لیکن بہرحال نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تب بھی فرما رہے ہیں کہ اگر کوئی دوسری نیت ہو تو دوسری نیت کو ہٹاؤ, اللہ ہی کے لیے روزہ رکھو. علامہ انوشہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ عام متن ذخیرے احادیث میں, احادیث کے ذخیرے میں یہ احتساب کا لفظ آتا ہے تو تین مواقع میں آتا ہے. ایک موقع وہ ہوتا ہے کہ جب کوئی سماوی آفت آتی ہے, آسمانی آفت آتی ہے, کوئی بیماری پیدا ہوئی, موت اور انتقال وغیرہ, تو ایسی ناگہانی حادثات کے موقع پر انسان یہ خیال کرتا ہے کہ یہ تو بیماری آ گئی, موت آ گئی, یہ حادثہ ہو گیا, وہ ہو گیا, اب اس موقع پر ثواب کی امید اسے نہیں ہوتی. وہاں یاد دلایا جاتا ہے کہ یہ حادثہ اگرچہ آیا ہے تمہارے اختیار میں نہیں تھا, غیر اختیاری ہے, لیکن اس پر بھی ثواب کی امید رکھو گے. چاہے بچے کا انتقال ہو گیا ہو, ایک دو تین جتنے بچوں کا انتقال ہو گیا, احتساب اگر ہے تو یہ تمہارے لیے باعث اجر و ثواب ہے. دوسرا وہ موقع کہ جس میں کلفت ہے, مشقت ہے, تکلیف ہے, ایسا کوئی عمل تم نے کیا, مثلا رمضان کے روزے رکھے, مثلا رات میں قیام کیا کہ بھاری اور مشکل, مثلا لیلۃ القدر میں قیام کیا, یہ مشقت والے اعمال ہیں, تو وہاں لگایا گیا احتساب کہ ایسا نہیں کہ تم نے مشقت والا عمل کیا اور اپنے کو حقدار سمجھنے لگے اجر و ثواب کے. نہیں, امید رکھو, ثواب کی امید رکھو, تو ایسے موقع پر احتساب کا لفظ لگایا جاتا ہے. اور تیسرا احتساب کا لفظ معاشرتی جو امور ہے آپس میں زندگی گزارنے کے, تو ایسے موقع پر انسان یہ خیال کرتا ہے کہ یہ تو ایک معاشرتی کام ہے. مثلا عام متن ایسا ہوتا ہے نئی نئی شادی ہوتی ہے تو اس موقع پر بیوی کے منہ میں کچھ دیتا ہے, لقمہ بقمہ دیتا ہے. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار ہوئے, دو موقعوں پر بیمار ہوئے, فتح مکہ کے موقع پر اور حجۃ الوداع کے موقع پر, اور راجی یہی ہے کہ دونوں موقع پر بیمار ہوئے ہیں, اگرچہ دوسروں کو اطلاع نہیں ہو پائی. حافظ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ وہ مطلع ہو گئے ہیں, تو بعضوں نے وہم کہہ دیا کہ فتح مکہ کے موقع پر وہم, لیکن فتح مکہ کے موقع پر بھی بیمار ہوئے ہیں اور اس موقع پر ان کی کوئی اولاد نہیں, اور حجۃ الوداع کے موقع پر تو ایک بچی ہو گئی ہے, ایک بیٹی ہو گئی ہے. تو اس موقع پر آپ علیہ الصلاۃ والتسلیم ان کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے, وہ ایسا سمجھے کہ اب میں اس دنیا سے جانے والا ہوں, مرنے والا ہوں, انتقال ہونے والا ہے. نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے انہوں نے عرض کیا کہ کیا میں اپنے پورے مال کا صدقہ کر دوں, اس لیے کہ میری وارثہ تو صرف ایک بیٹی ہے, پورے مال کا صدقہ کروں؟ آپ نے فرمایا نہیں. دو ثلث؟ آپ نے فرمایا نہیں. آدھے مال کا؟ آپ علیہ الصلوۃ والتسلیم نے فرمایا نہیں. انہوں نے کہا ون تھرڈ کا؟ تو آپ نے ٹھیک ہے, ثلث یہ کثیر ہے, کبیر ہے, اجر و ثواب مل جائے گا, اس میں زیادہ اجر و ثواب ملے گا. آگے آپ علیہ الصلوۃ والتسلیم یہ فرماتے ہیں کہ تم اپنے وارثین کو اغنیا چھوڑو, مالدار چھوڑو, یہ بہتر ہے اس سے کہ تم اس حال میں چھوڑو اعلیٰ محتاط, کہ یہ تکففون الناس, لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلائیں. آگے آپ علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ارشاد فرمایا ولست تنفق نفقۃ تبتغی بها وجه اللہ الا اجرت بها, جو تم خرچ کرو گے اللہ کی رضا جوئی کے لیے اس پر تمہیں اجر و ثواب دیا جائے گا, حتی اللقمہ تجعلها فی امرأتک, جو تم اپنی بیوی کے منہ میں رکھو گے. آپ علیہ الصلوۃ والتسلیم کا عجیب و غریب انداز ہے, یہ میاں بیوی کے تعلقات کو سمجھانے کا بھی عجیب و غریب انداز ہے. آپ علیہ الصلوۃ والتسلیم چٹکی میں اشارے کے اندر میں ایک بات بتلاتے ہوئے چلے جاتے ہیں, جو بات ہے اصل وہ بات بھی سمجھائیں گے اور ساتھ ساتھ دوسری چیز بھی سمجھا دیں گے. تمہاری غرض کیا تھی؟ کہ اللہ کے راستے میں صدقہ کر دینا, پورے مال کو یا ایک دو ثلث مال کو یا آدھے مال کو یا ابھی آخری بات تو ثلث مال کو اجر و ثواب. تو اجر و ثواب اگر تم اپنے گھر والوں پر خرچ کرو گے تو بھی مل رہا ہے, تو خامخواہ دوسروں کو کیوں دینا ہے؟ تو آپ علیہ الصلوۃ والتسلیم اس موقع پر فرماتے ہیں یہاں تک کہ وہ لقمہ جو تم اپنی بیوی کے منہ میں رکھو گے اس پر بھی تمہیں صدقے کا ثواب مل رہا ہے. تو آپ سمجھا رہے ہیں میاں بیوی کو کہ ایسے تعلق ہونے چاہیے, لیکن یہ مانا یہ مطلب نہیں ہے کہ بڈھا ہوگی یا بڈھی اور پھر وہ بڈھا جو ہے بڈھی کے منہ میں رکھ رہا ہے اور پوتے اور پوتیاں اور نواسے اور نواسیاں دیکھ رہے ہیں. ہر چیز ہے, ایک محل ہوتا ہے, ایک موقع ہوتا ہے. تو بہرحال اشارے میں آپ علیہ الصلوۃ والتسلیم سمجھا رہے ہیں. تو میں یہ عرض کر رہا تھا
کہ یہ جو معاشرتی امور ہے تو اس موقع پر آدمی یہ خیال کرتا ہے کہ میں تو مستی کر رہا تھا, بیوی کے ساتھ مستی کر رہا تھا, مستی میں نے لقمہ دیا. لیکن ایک آپ علیہ الصلوۃ والتسلیم سمجھا رہے کہ اس موقع پر بھی ثواب کی امید رکھو گے, ثواب ملے گا. تو بہرحال نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ وعدے فرما رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے, یہ صیام کے اوپر, روزے رکھنے کے اوپر اور قیام کے اوپر, رات میں جو تہجد پڑھتے ہیں, رات میں جو تراویح پڑھتے ہیں, اس پر. عام مثلا قیام میں یہی سمجھا جاتا ہے کہ قیام اللیل, تہجد نہیں, تہجد نہیں, بلکہ تراویح بھی اس میں داخل ہے. لہذا تراویح کو بھی اگر پڑھنا ہے تو طیبے دل سے پڑھنا چاہیے, خوش دلی کے ساتھ پڑھنا چاہیے, حساسیت اور بشاشیت کے ساتھ, بوجھ سمجھ کر نہیں, بلکہ وہی ثواب کی امید رکھتے ہوئے کہ اس پر بھی اجر و ثواب ملنے والا ہے. لیکن یہ ہمارے صیام اور ہمارے قیام اس موقع پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہاں معتبر ہوں گے, مقبول ہوں گے, جبکہ اس کو اس کے ڈھنگ سے رکھا جائے. جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پر تنبیہ فرمائی تھی, الصیام لی, روزہ میرے لیے ہے. اور اگر مان لو کہ کوئی حاکم ہو, کوئی بادشاہ ہو, یا کہ اس کا کوئی وزیر ہو, یا کوئی بڑا آفیسر ہے, اور اس بڑے آفیسر نے باتوں باتوں میں ایسا کہا کہ فلاں چیز تمہارے علاقے میں اچھی ملتی ہے تو ہمارے پاس لے آنا, تو ایسے موقع پر ہم لے کے جا رہے ہیں تو گھٹیا قسم کی چیز لے کے نہیں جائیں گے, بڑھیا قسم کی. اور اگر مان لو کہ ہم خود نہیں گئے تھے, کسی سے منگوایا اور ہم نے دیکھا کہ نہیں یہ تو ردی قسم کی ہے, تو اس کو لے کر نہیں جائیں گے, بلکہ دوسری مرتبہ آرڈر دیں گے, دوسری مرتبہ وہ چیز لائیں گے, منگوائیں گے, اور پھر وہ حاکم کو پیش کی جائے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ یہی سمجھا رہے ہیں, الصیام لی, روزہ تو میرا ہو گیا, تم پیش کر رہے ہو کہ یہ روزہ, یہ اللہ, یہ تیرے لیے. تو بھی کیسا پیش کرنا چاہیے, لولا لنگڑا ہے؟ نہیں. اگر ایسا ہے تو پھر نبی اکرم صلی اللہ تعالی وسلم کیا فرما رہے ہیں کہ بہت سے صائم ایسے ہیں کہ ان کو صیام سے کچھ حاصل نہیں ہوتا الا الظما, مگر پیاس, انسان پیاسا رہا, باقی کچھ حاصل نہیں ہوا, ان کے صیام سے کچھ حاصل نہیں. وکم من قائم, اور بہت سے قیام کرنے والے, رات میں تراویح پڑھنے والے یا تہجد ادا کرنے والے, وہ کیسے ہیں؟ ان کا حال ایسا ہے کہ قیام سے انہیں کچھ حاصل نہیں ہوتا الا السہر, مگر بیداری, اور کچھ حاصل نہیں ہوا. اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا صیام جنہ, یہ روزہ جو ہے وہ ڈھال ہے, روزہ وہ ڈھال ہے, فلا یرفس ولا یجہل. لہذا شہوانی باتیں نہیں کرنی چاہیے, نادانی کی باتیں نہیں کرنی چاہیے. وَإِنِ امْرُؤٌ قَاتَلَهُ أَوْ شَاتَمَهُ, اور اگر کوئی انسان قتال کرے, یہ صائم آدمی کے ساتھ, روزے دار آدمی کے ساتھ, یا برا بھلا کہے, فلیقل انی صائم, تو اس کو کہہ دینا چاہیے انی صائم, میں روزے دار ہوں بھائی, مجھ سے بحث مت کرو. تو بہرحال نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہدایت دے رہے ہیں, آپ علیہ الصلوۃ والتسلیم یہ سمجھا رہے ہیں کہ جو روزہ اللہ کی جناب میں پیش کرنا ہے وہ کیسا پیش کرنا ہے. اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا من لم یدا قول الزور والعمل بھی فلیس للہ حاجت فی ان یضع طعامہ وشرابہ, کہ اگر کسی آدمی نے جھوٹ کو نہیں چھوڑا اور نہ گفتنی کو نہیں چھوڑا, اس پر عمل کرنے کو نہیں چھوڑا, تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کے بھوکے اور پیاسے رہنے کی کوئی حاجت نہیں ہے, اللہ کو کوئی ضرورت نہیں کہ وہ اپنے کھانے کو چھوڑے اور اپنے پینے کو چھوڑے. تو حاصل یہ ہے کہ روزے کو روزے کے انداز میں رکھنا چاہیے, غیبت وغیرہ سے بچانا چاہیے اس روزے کو. رات میں بھی قیام کرے تو قیام اگر مان لو کہ نیند آ رہی تو سو جائے, سیدھی سی بات. باقی یہ کہ الل ٹپ باتیں کرنا, لا یعنی گفتگو میں راتوں کو بتانا اور راتوں کو پاس کرنا اور پسار کرنا اور گزارنا, اور یہ خیال کرنا کہ پوری رات ہم جاگے, کہہ رہے یہ مقصود ہے ہی نہیں. آپ علیہ الصلوۃ والتسلیم اس طرح نہیں کرتے تھے, آپ علیہ الصلوۃ والتسلیم نے یہ اسوہ ہمارے سامنے رکھا ہی نہیں ہے کہ پوری پوری رات جاگو اور جس انداز میں اور کیسے متفق, بلکہ آپ علیہ الصلوۃ والتسلیم سوتے بھی تھے. آپ علیہ الصلوۃ والتسلیم کا طرز عمل وہ ہمارے لیے اسوہ ہے. رب تبارک و تعالیٰ جو کچھ کہا گیا صحیح معنی میں سمجھنے کی اور قابل عمل چیزوں پر عمل کی توفیق مرحمت فرمائے. آمین. واخر دعوان الحمدللہ رب العالمین, وصلی اللہ وسلم علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.